ہم بھی روزانہ مسجد کو جا رہے ہیں، ہم بھی روزانہ مولویوں سے مل رہے ہیں، نہ صرف سنیوں سے بازو والوں سے بھی مل رہے ہیں. کیا بات ہے سر، ہمیں تو کوئی بے ادبی نظر نہیں آئی. سنو کان کھول کے، بے ادبی کیا ہو رہی میں بتاتا ہوں. یہ جو لوگ بازو والے روزانہ جو کتاب کھول کے پڑھتے ہیں فجر کے بعد عصر کے بعد، پکڑ پکڑ کے لوگوں کو بٹھا بٹھا کے کتاب پڑھ کے سناتے ہیں، وہ کتاب میں ایک باب ہے، اس کا نام ہے دعوت و تبلیغ. اس باب میں انہوں نے پہلے قرآنی آیات کو لکھا، بعد میں احادیث مبارکہ. تو قرآنی آیات کو انہوں نے سیریل وائز لکھا، تو دوسرے نمبر پر انہوں نے جو آیت لکھی ہے اس آیت کے ترجمے میں انہوں نے یہ ترجمہ کیا کہ ہم نے عرب کے ان پڑھوں میں ایک ان پڑھ کو نبی بنایا. استغفر اللہ، استغفر اللہ، محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد. میں آپ کو 70 سال پرانی باتیں نہیں سنا رہا ہوں، میں کوئی 100 سال پرانی ڈکشنری کھول کے نہیں دکھا رہا ہوں. آج انہوں نے عصر کی نماز کے بعد جو کتاب پڑھی ہے اس کتاب کی بات آپ کو سنا رہا ہوں. اللہ، انہوں نے نبی کو ان پڑھ لکھا. اب آپ اندازہ کیجئے جو قوم نبی کو ان پڑھ بولتی ہے، اس سے بڑی بے ادبی کائنات کو اور کیا چاہیے؟ ایسے اور بھی کئی چیزیں اس کتاب کے اندر ہیں، مگر کیونکہ آج علم کی مجلس ہے، ان پڑھ اور علم کیا چیز ہے یہ آپ کو میں سمجھا دوں تاکہ ایمان آپ کا اور میرا سلامت ہو جائے. تو اب آؤ پیارے بزرگ اور دوستوں، مسئلے کو سمجھو. ہم نے ان سے کہا بھائی جب آپ نبی کے لیے لفظ ان پڑھ کا استعمال کر رہے ہیں تو پھر یار تو ان پڑھ کا کلمہ پڑھتا کہیں گے؟ اللہ کیا بات ہے، سبحان اللہ، بہت خوب بہت خوب. ارے یار کلمہ ایسے کا پڑھ جو عالم ہو، ہاں، جو فضل والا ہو، جو کمال والا ہو، جو عطا والا ہو، جو خود رب سے لینے والا ہو، غلاموں کو دینے والا ہو. ان پڑھ کا کلمہ کہیں کو پڑھتا رہے بھائی؟ ارے بھائی مسئلے کو سمجھو بھائی. دیکھو آپ کو مسجد کا امام بھی اگر آپ رکھنا ہے تو آپ کے پاس کوئی صاحب آئے بولے آپ کی مسجد میں امام کی ضرورت ہے، بولے جی ہاں. کیوں آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ میں امامت کرنا چاہ رہا ہوں. بولے آپ کیا پڑھے لکھے؟ نہیں میں انپڑھ. تو آپ بولیں گے موسٹ ویلکم. چلو ہاتھ اٹھاؤ، ان پڑھ کو اپنی مسجد کا امام کون بنائے گا؟ او ماشاء اللہ، پورے سمجھدار لوگ بیٹھے ہوئے. سبحان اللہ، ان پڑھ کو کوئی اپنی مسجد کا امام؟ چلو تمہارا بچہ 10th کلاس میں ہے، اب تم بورڈ ایگزام کے لیے اپنے بچے کو ٹیوٹوریل بھیج رہے ہو، ٹیوشن دینا چاہتے ہو، ہاتھ اٹھاؤ ان پڑھ کے پاس اپنے بچے کو ٹیوشن کون کون پڑھائے گا؟ ارے جب تمہارے بچے کا استاد ان پڑھ نہیں ہو سکتا، مسجد کا امام ان پڑھ نہیں ہو، تمہارے مدرسے کا معلم ان پڑھ نہیں ہو سکتا، قوم کی رہنمائی کرنے والا ان پڑھ نہیں ہو سکتا، کالج کا لیکچرر ان پڑھ نہیں ہو سکتا، دارال افتاء کا مفتی ان پڑھ نہیں ہو سکتا. تو پھر جس کو رب نے نبیوں کا سردار بنایا، جس کو رب نے رسولوں کا امام بنایا، جس کو رب نے اپنا نبی بنایا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت رسول، جشن دستار بندی. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ تمہاری مسجد کا مولوی ان پڑھ نہیں ہو سکتا، تمہارا تم گناہگاروں کا امام ان پڑھ نہیں ہو سکتا، نبیوں کا امام ان پڑھ. کیا بات ہے حضرت، پڑھ لینا رے بھائی، کسی انجینئر کا کلمہ پڑھ لے. مارکیٹ میں کئی انجینئر آپ پھر رہے، وہ ایک ہولا ہے نہیں، پاکستان میں بیٹھ کے ویڈیو بناتے رہتا، اس کو نبی بنا لے، اس کو بھی بہت شوق ہے نبی بننے کا، تیرے کو بہت شوق ہے پڑھے لکھے کا کلمہ پڑھنے کا. کیا بات ہے، بولے مولانا نہیں آتا تو میں سکھاتا ہوں نا لا الہ الا اللہ،
عبد الجلیل رسول اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کتا آسان ہے دیکھا استغفر اللہ نہیں مطلب جاہلوں کو بازو والوں ادھر نہیں جو نبی کو نعوذ باللہ ان پڑھ لکھ رہے ہیں ان کو مشورہ ہے پھوکٹ کا پھوکٹ کا مسئلے کو سمجھو دوستو کئی لوگ بنا کے بیٹھے ہوئے کوئی غلام احمد قادیانی کو رسول بنا لیا نعوذ باللہ ان لوگوں نے تو اشرف علی تھانوی کے ساتھ بھی لکھ دیا تو اب تو ایک بچا رہا ہے تو بھی کس کو بھی بنا لے بھائی بولے مولانا پھر آپ بولے ہم تو نہیں پڑھیں گے ہم تو اس کا کلمہ پڑھتے ہیں جس کو رب نے لا وقع کا وقی بنایا کیا بات ہے سبحان اللہ جس کے رب نے اس کے سینے پر قرآن اتارا کیا بات ہے اس کو اپنا نبی بنایا ہے جو زمین پہ بیٹھا ہے تو جنت کی خبر سنا دیتا ہے ہم نے اس کا کلمہ پڑھا ہے جو صحابہ کے بیچ میں رہتا ہے تو قیامت کی خبر سنا دیتا ہے ہم نے اس عالم غیب کا کلمہ پڑھا ہے جس کا رب اسے خطاب کرتا ہے وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم اس کی برکتوں سے یہ سارے آگاہ عذاب سے بچے ہوئے ہیں ہم نے اس کا کلمہ پڑھا جس کے رب نے وما ہوا علی غیبی بھی زنین کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہم نے اس کا کلمہ پڑھا جس کے رب نے اسے نبی بھی علم غیب سے باخبر کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ نبی تو شان والا بے شک بے شک ہمارا نبی تو فضل والا ہے ہمارا نبی تو کمال والا ہے ہمارا نبی تو عظمت والا ہے ہمارا نبی تو رفعت والا ہے ہمارا نبی تو کوثر کو قبضے میں رکھنے والا ہے بے شک ہمارا نبی تو جنت کی خوشخبریاں دینے والا ہے تو ہے بدبختہ اچھا اور ایک مسئلہ سنو بڑی پیاری بات انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا اللہ رب العزت نے جب قرآن اتارنا چاہا سبحان اللہ یہ جو بچے آج یاد کر کے بیٹھے ہیں اللہ نے جب قرآن اتارنا چاہا تو رب نے اس قرآن کو پتھروں پر اتارنے چاہا حضرت جبریل کو رب نے کلام مجید دے کے بھیجا جبریل لے جاؤ ان اس کلام الہی کو پتھروں پر اتارو تو پتھروں میں وہ تاب نہ تھی کہ وہ کیف و خشیت کلام الہی کو اپنے اندر برداشت کر سکے دریاؤں پہ وہ کلام اتارنا چاہا تو دریاؤں میں یہ تاب نہ تھی کہ وہ اللہ کے رب کے کلام کی خشیت کو اپنے سینے پہ برداشت کر سکے نہ جمادات میں وہ کمال تھا نہ نباتات میں وہ کمال تھا نہ حیوانات میں وہ کمال تھا رب نے خود قرآن میں فرمایا لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله رب فرماتا ہے اگر اس کلام الہی کو پہاڑوں پر اتار دیا جاتا تو خوف و خشیت الہی سے سارے پہاڑ ریزہ ہو جاتے کسی میں یہ فضل کمال نہیں تھا کہ وہ خدا کے اس کلام کو برداشت کر سکے اس کلام کا نام قرآن ہے حقیقت کیا ہے وہ علم ہے بے شک کیا ہے وہ علم زور سے بولو علم وہ کیا ہے علم ہے کیونکہ قرآن علم ہے تو اللہ کہہ رہا ہے جب ہم نے اپنا علم پتھروں پہ اتارنا چاہا پتھر برداشت نہیں کر سکے چھال برداشت نہ کر سکے دریا برداشت نہ کر سکے تو ہم نے جبریل سے کہا جبریل تو نے تو کائنات دیکھ لی اب آ اب آ ذرا سینے مصطفیٰ کو دیکھ لے کیا بات میرے حبیب یہ سینے کو دیکھ لے جبریل جب آ رہے ہیں تو ایک آیت لے کر نہیں غار حرا آ رہے ہیں تو پانچ آیتیں لے کر آ رہے ہیں لگار سینے مصطفیٰ پر اتارا تو میرے مصطفیٰ کے سینے نے اس کلام الہی کو اپنے اندر برداشت کر لیا کیا بات ہے سبحان اللہ اللہ علم اتار رہا